والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم حسبي ربي جل الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله حسبي ربي جل الله حسبي ربي جل الله نور محمد صلى الله نور محمد صلى الله لا اله الا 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 الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله نور محمد صلى الله لا اله الا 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 الله
Allah, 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 All
کیا جائے گا اس کے بارے میں بار بار بتایا آپ کو کہ یہ ذکر سانس کے ساتھ ہے سانس پورے زور کے ساتھ ام الدماغ تک کھینچنی ہے اور دل کی توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے لا الہ اور جب سانس کو ضرب کو لگانا ہے دل پہ تو پڑھنا ہے الا اللہ دل یہ اس لیے ہے کہ جب بندے کے اندر کی گئی تو بادری ناک اور جب خارج کی جائے گی تو بادری ناک پریکٹس ہو جائے کہ جب بندہ آخری وقت میں ہو تو وہ حال سے ذکر میں ہو کیونکہ آخری وقت ہی وہ وقت ہے سب کو یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ خاتمہ بالخیر فرمائے ہمارے بابا حضور فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ سے اور کچھ مانگنے کی ضرورت نہیں ہے اگر مانگنا ہے تو خاتمہ بالخیر مانگو جس کا خاتمہ بالخیر ہو گیا تو وہ شہنشاہ نہیں ہے کہیں وہی شہنشاہ ہے جس کا خاتمہ بالخیر نہیں ہوا وہ شہنشاہ کیونکہ یہ آخری وقت ایسا ہے بڑے بڑے نیک بڑے بڑے زاہد بڑے بڑے پرہیزگار وہ ادھر پکڑے جاتے ہیں بڑا کڑا ٹائم تو اس لیے دنیا میں رہتے ہوئے اس کی پریکٹس کریں اور پھر ہر سانس کے ساتھ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہمارے سسرالیہ میں یہ بابا جی تعلیم فرماتے ہیں کہ ہر سانس کے ساتھ ذکر کرو سانس آٹومیٹیکلی اندر جاتی ہے باہر آتی ہے اندر جائے تو لا الہ باہر آئے تو الا اللہ چلتے پھرتے آپ 24 آور عبادت میں ہیں نماز تو فرض ہے نا عبادت ہے اس کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہر وقت ذکر جو ہے یہ عبادت ہے تب عبادت کا مفہوم پورا ہوگا اور عبادت کی سمجھ آئے گی اگر اس کی پریکٹس کریں گے تو آپ ہم ذکر حفی کی چند ضربے لگائیں گے آپ لوگ بھی کوشش کیا کریں ذکر میں شرمانا نہیں چاہیے ذکر دیوانوں کی طرح کریں اور یہ دیوانگی والا ذکر ہے کہ جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ اللہ کا اس طرح ذکر کرو کہ دیکھنے والے لوگ تمہیں دیوانہ کہیں پاگل دیوانہ پاگل کو بولتے ہیں تو اگر پاگل ہونا ہے تو اللہ کے ذکر میں ہو جاؤ تب بات بنے گی تو آپ ذکر حفی کی ضربے لگائیں گے جن بھائیوں کو نہیں پتا وہ کوشش کریں گے لگانے کی سیکھیں اس کو ہم سیکھنے کے لیے ادھر سب بیٹھتے ہیں یہ اللہ کا ذکر ہے یہ کوئی شرمانے والی بات نہیں اسی
Sallallahu alayka ya Muhammad Nur Allah Nur min Nur Allah Nur min Nur Allah Nur min Nur Allah Sallallahu alayka ya Muhammad Nur Allah Nur min Nur Allah Kabir bhai khatam shiv nahi ban